کہ کہاں دوں گا یہ کل لفق کے تحت، چونکہ یہ تو زکوٰۃ سے بھی علیحدہ ہے اور جو وراثت میں میرا حصہ ہے اس سے بھی علیحدہ ہے، یہ اسے اپنا کہہ لیجئے عشر سے بھی علیحدہ ہے۔ تو یہ اگر یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو اچھا، پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی نظموں میں بہت دفعہ یہ اصرار کیا ہوا ہے کہ زمین خدا کی ملکیت ہے، الحمدللہ۔ اچھا، اب پھر زمین خدا کی ملکیت ہے اور دہ خدا کو یعنی زمیندار کو یا جاگیردار کو یہ کہا ہوا ہے کہ تم نہ یہ نہ سمجھو کہ یہ زمین کے تم مالک ہو، تمہارا جو ملکیت ہے تو وہ وہی ہے جس میں تمہاری قبر ہوگی، اسی کو تم کلیم کر سکتے ہو کہ دس از مائن، باقی لینڈ تمہارا نہیں، وہ تو خدا کا ہے۔ اچھا، اور اس ضمن میں ان کے بہت سے اشارے بھی ہیں کہ ایک شخص جو کاشتکار ہے اتنی زمین رکھتا ہے جو خود کاشت کرے، خواہ وہ جاگیردار ہو، اور پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جس کو کہتے ہیں ٹیننسی، اس کے بھی خلاف تھے۔ ہاں جی، ہاں، اچھا، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جاگیرداری کے خلاف، پھر اس کے بعد جس وقت پنجاب کے رہے ہیں ممبر، پنجاب اسمبلی کے اس زمانے کی جو تھی کاؤنسل، اس میں انہوں کی جو تقریریں ہیں، ایک تو یہ تھی کہ جو اسٹیٹ اونڈ زمینیں ہیں وہ اسٹیٹ، اس کی اونرشپ نہیں ہو سکتی چونکہ زمین تو خدا کی ہے، اور پھر اس پر ان کا یہ اصرار ہے کہ یہ لینڈ جو ہے اسٹیٹ اونڈ، یہ اسٹیٹ بے زمین کاشتکاروں کو دے دے قسطوں پر۔ اچھا، اور پھر اسی کے ساتھ اس زمانے میں 1924-25 میں اصرار کر رہے ہیں کہ ایک ایگریکلچرل انکم ٹیکس لگایا جائے اسی ریٹ پر جو دوسرا انکم ٹیکس، اور اس کے لیے 12 بیگے کی جو زمین کے مالک ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے۔ اچھا، یہ جو سارے تصورات ہیں ان پر کسی نے بھی کوئی، نہ تو ہمارے جو سو کالڈ اکانومسٹ ہیں انہوں نے اس پر غور کیا کہ کس حد تک یہ چیزیں یعنی امپلیمنٹ کی جا سکتی ہیں۔ یہ کوئی اسلام کا جو تصور ویلفیئر اسٹیٹ کا ہے اس کے متعلق، علامہ تو کیپٹلزم کے بھی خلاف تھے اور اسی طرح ہی واز آلسو اگینسٹ سوشلزم۔ اچھا، دونوں کو ریجیکٹ کر رہے ہیں، اور قائد اعظم کی تقریریں بھی اسی سمت ہیں، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مغرب کی جو سرمایہ دارانہ نظام ہے اس کو قبول نہیں کرتے، اینڈ ہی از تھنکنگ ان ٹرمز آف انڈسٹریلائزیشن کہ اسٹیٹ اونڈ انڈسٹری بھی رہے اور پرائیویٹ انٹرپرائز کو بھی سائڈ بائی سائڈ ڈیولپ کرنے کی اجازت دی جائے۔ ہی از ناٹ ٹاکنگ آف سوشلائزنگ۔ اچھا، بھٹو نے جو کچھ کیا اس سے تو ہماری تو کوئی فیکٹری تھی ہی کوئی نہ، تباہ ہو گئی کیونکہ جو سرمایہ تھا وہ باہر چلا گیا۔ اچھا، اس کا نتیجہ یہی ہوا کہ جو بھی فرض کیجیے، مثلاً میں کینیڈا میں گیا، وہاں کینیڈا کا ٹور کیا، میرا ٹور ارینج کیا ہوا تھا سارے اسماعیلیوں نے۔ اچھا، یہ سب کراچی سے وہاں گئے ہوئے ہیں، سیٹل ہو گئے ہوئے ہیں، پیسہ یہاں سے لے گئے ہوئے ہیں، ساری جو بھی ٹیکسی سسٹم ہے وہ یہ چلاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہی کیپٹل ہمارے یہاں رہنا تھا، وہ اس دن بھٹو کی یعنی کہہ لیجیے سوشلزم سے ڈر کے یہاں سے نکلے۔ جو ان کی لینڈ ریفارمس تھیں وہ ساری بدماشی تھی۔ اچھا، اب سارا کچھ جو کچھ بھی یہاں ہوتا رہا ہے، فلاحی ریاست، وہ تو ہم نہیں کر پائے، نہ ہی اس سمت جانے کی کوشش کی ہے، اور علامہ کو تو ہم نے سرنڈر کر دیا ہے، یعنی وی ہیو گیون ہم ٹو دی ہینڈز آف دی ایکسٹریمسٹ۔ اصل میں ہم نے ان کا بت بنانے کی کوشش کر، بت بنانے کے بالکل ایکسٹریمسٹ کے، اس وقت تو علامہ کو وہی استعمال کر رہے ہیں۔ یہ وہی شخص ہے جس پر کفر کے فتوے بھی لگ چکے ہیں، کفر کے فتوے اب بھی جو مثلاً میں نے ان کی جو ریکنسٹرکشن لیکچرز ہے اس پر ایک جو کتاب لکھی ہے خطبات اقبال تحصیل و تفہیم، اچھا جی، وہ میں نے یہاں پہ ہر مذہبی ادارے کو بھیجی ہے اپنے خط کے ساتھ کہ مجھے بڑی خواہش ہوگی کہ آپ میری رابری کریں، اس پر تبصرہ کریں تاکہ اگر میری کوئی کوتاہی ہے تو مجھے معلوم ہو جائے، میں اس میں اصلاح کر لوں۔ Not a single person has answered. Not a single person has answered. دلچسپی نہیں سوچنے سمجھنے میں، پڑھنے میں نہیں ہوگی۔ اچھا، اب میں نے جو پوچھا بھی ایک دو سے، مثلا میں نے ڈاکٹر اسرار احمد سے پوچھا کہ جی یہ اس پر آپ کا کوئی تبصرہ نہیں کیا آپ نے رسالے میں، خلافت سارے یہ کوئی نہ کوئی رسالہ نکالتے ہیں، کئی ان کے رسالے، سب رسالے والوں کو ہی میں نے تفصیلاً یہ لکھا کہ اس پر تبصرہ کیا جائے، نو کوشچن۔
میں نے ان سے پوچھا تو ان کا جواب تھا کہ میرے تو سر سے گزر گئے. اچھا یہ ایک آسان جواب ہے کہ جہاں پر اعتراض ہو آپ کہتے ہیں پھر اقبال اس پر معترض بھی نہیں ہونا چاہتے, تو صاف کہہ دیا کہ جی میرے تو سر سے گزر گئی, اس کا مطلب یہ کہ یا میں نے اس کو اعتراض کرنا مناسب ہی نہیں سمجھا, میرے مجھے ڈپلومیٹیکلی سوٹ نہیں کرتا. تو اب یہی مصیبت ہے کہ اب ہم نے آہستہ آہستہ مثلاً کئی اقبال کے تصورات ہیں, آپ کے ہاں جو اقبال کا تصور عشق رسول ہے اس میں تو وہ تقریباً اس کو خدا بنا دیتے ہیں, یعنی رسول اللہ کو وہ بالکل ایک طرح جو وہ جو واقعہ ہے نا قرآن مجید میں وہ سنسریاں یہ کنکریاں تم نے نہیں پھینکی ہم نے پھینکی ہیں, تو اس وہ کہتے ہیں یہ عبدہو جو ہے یہ اس طرح کا عبد نہیں ہے, اور اس کا کیا وابستگی ہے کہ جس طرح ہم اس کے منتظر ہیں اللہ تعالیٰ اس کا انتظار کر رہا ہے, یعنی وہ معراج کے سلسلے اسی قسم کے اشارے ہیں. اور پھر خدا کو دیکھنے کے متعلق یعنی ابو جہل کا جو اعتراض ہے کہ محمد کس خدا کو کہتا ہے اس کے سجدہ کرو جو دیکھ ہی نہیں سکتا, اور فرماتے ہیں کہ محمد کی اتنی دیر تک تسلی نہیں ہوئی جب تک معراج میں دیکھ لی نہیں خدا کو. اچھا اب یہ کمال کی بات ہے, اب یہ تو سارا کفر ہے اگر اس نقطۂ نگاہ سے دیکھو. اچھا پھر اسی طرح جو ان کا تصور خدا کے متعلق ہے جو خودی کا کہہ لیجئے سرنا یا ایک طرح کا فاؤنٹن ہیڈ, وہ اقبال کا خدا تو ہو سکتا ہے چونکہ ایک مردہ قوم کو زندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اسلام کا ممکن ہے وہ خدا نہ ہو. تو سوال یہ ہے کہ اس اینگل سے بہت کچھ ابھی کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے وہ کتاب مولانا وحید الدین کو بھی بھیجوا؟ کون سی جی؟ وہی خطبات والی جو تفصیل, کون سی آج جو آپ کے خطبات کی تفہیم تفصیل, ہاں ہاں وہ انڈیا کے جو مولانا وحید الدین, مولانا وحید الدین مجھے خان, وحید الدین خان کون, وحید الدین خان انڈیا کے ہیں, وہ مجھے اس وقت پتہ نہیں ہے, آئی ڈونٹ ریمبر. انہوں نے یہ اصل میں جو اعتراضات اقبال پر کیے ہوئے ہیں ریکنسٹرکشن لیکچرز پر, آپ کو پتہ ہے یہ کتاب بینڈ ہے سعودی عربیہ میں, اور بینڈ اس لیے ہوئی چونکہ ضیاء الحق نے مجھے ایک خط لکھا تھا, یہ کوئی وہاں سیمینار ہوا ہے ریاض میں, اس میں کسی سوڈان کے ایک اقبال شناس یا اسلامک اسکالر اس نے یہ ریزولوشن موو کیا اس سیمینار میں کہ یہ جو کتاب ہے یہ سب کفریات ہیں اور اس کو مسلمان نہ پڑھیں. اچھا وہاں پر پاکستانی کوئی ریپرزینٹیو نہیں تھا, صرف نوائے وقت کا نمائندہ وہاں گیا ہوا تھا, تو اس پہ وہ کیری ہو گیا. اچھا اس نے نمائندے نے رپورٹ کی, رپورٹ نگان اخبار میں نیچرلی چھپی, اس کی کلپنگ ضیاء الحق اس وقت پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے وہ کلپنگ کاٹ کے مجھے بھیجی. ہلو بیٹا ہاں کہاں جا رہے ہو؟ کہیں نہیں ادھر ہی. اچھا کتاب ادھر رہ گئی تھی. لے لو لے لو لے لو. تو وہ اب اس نقطۂ نگاہ سے آپ اگر دیکھیں تو میں نے ان کو انہوں نے تجویز کی کہ عربوں کو اسلام کیسے سمجھایا جائے یا اقبال کیسے سمجھایا جائے, میں نے اس پہ تجاویز ان کو لکھ کے بھیجی, بروئی زندہ تھے اس زمانے میں, تو میں نے کہا ایک تو جو شارٹ ٹرم پلان ہے وہ تو یہ ہے کہ بروئی کو بھیجیں اسلامی دنیا کے دورے پر, وہ اقبال کو پروجیکٹ کرے, اور دوسرا مل گئی ہے. اچھا گڈ ہے گڈ بائی ہے. اور دوسرا یہ میں نے ان سے کہا کہ ایک تو بروئی صاحب کو یہ سمجھ گئے, دوسرا میری سجیشن یہ تھی کہ آپ یہ جو آپ نے یورپ میں اقبال چیئرز بنائی ہوئی ہیں جن کے ہم پیسہ دیتے ہیں جرمنی میں اور کیمبرج میں, وہ سارے یہاں کے جو بیوروکریٹس ہیں وہ دو دو سال تین تین سال کے لیے چلے جاتے ہیں, اور ان کا کوئی تعلق دور سے بھی اقبال کے ساتھ نہیں ہوتا, نہ وہ فارسی جانتے ہیں. بعض ایسی ہوئی نا, پہلے سب سے زیادہ تو گئے ہیں جو ہمارے فلسفہ کے پروفیسر ہوتے تھے گورنمنٹ کالج میں, آکھا ان کو کہتے تھے مذاق سے, ہم اجمل پروفیسر اجمل آپ کو شاید یاد, ہاں جی ہاں وہ ہی وینٹ کیمبرج یا ہائیڈلبرگ. اسی طرح اب یہ جو گئے جنہوں نے جنہ پر فلم بنائی ہوئی ہے, ہاؤ ہز گاٹ نو ریموٹلی تعلق, اس کو فارسی جانتے ہی نہیں وہ, نہ ہی اردو جانتے ہیں, نہ کوئی واقفیت ہے. پٹھان اینتھروپولوجسٹ, اچھا جا کے وہ چھ سال رہے ہیں, تین سال اقبال چیئر پر, پھر آگے ایکسٹینشن کرا لی. اب یہ میں نے کہا تھا یہ دونوں بند کرو چونکہ اس میں ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا, جرمن وغیرہ فرینچ
या आप जो भी इंग्लैंड के हैं, अब वहाँ हाइडलबर्ग इस वक्त वहाँ की जो इकबाल चेयर पर हैं, शी इज़ ए हिंदू लेडी, तो कि आप क्या कर रहे हैं यहाँ, व्हाट इज़ द यूज़। अच्छा, अब तुर्की में तो इन्होंने चेयर कायम की थी, लेकिन तुर्की ने अपने इकबाल शनास पैदा कर लिए। इसी तरह इजिप्ट की सूरत है, मगर अब ट्यूनिशिया है, अल्जीरिया है, और मोरक्को है नॉर्थ अफ्रीका में, फिर इसी तरह ये गल्फ स्टेट्स हैं, शाम है, इराक है, ये मुल्क मौजूद हैं। तो वहाँ आप अपने रिप्रेजेंटेटिव, अगर चेयर्स बनानी है तो वहाँ बनाएं। ये इन्होंने चेयर बना दी हुई है, पैसे पाकिस्तान देता है, मज़े जाके आपके ब्यूरोक्रेट्स लूटते हैं। ये भी सजेशन थी, किसी पर अमल नहीं हुआ, ना ब्रोई शॉर्ट टर्म प्लान पर गए, ना ही लॉन्ग टर्म प्लान पर ऐसे कोई अदारे बने। सो नथिंग हैपन्स, नो वर्क्स, नथिंग वर्क्स आउट। आज की इस गुफ्तगू को हम थोड़ा सा फॉर्मल भी करना चाहते हैं। चलें आप कर लें, मैं तो आपको बैकग्राउंड बता रहा हूं कि मेरे पास को पर्चा तो लिखा हुआ नहीं, तो एक्चुअली चाहते हैं हम कि इस तरह ये ज़बानी जमा खर्च कर सकता हूं, और उसी को हम बात उस पर यही बात हो सकती है कि ये इशारे हैं, इसी पर वो फलाही रियासत का तसव्वुर जो है वो अख़्ज़ किया जा सकता है, उस पर लिखा जा सकता है, उस पर इकोनॉमिस्ट को बिठाएं, उस पर इस्लामिक स्कॉलर्स को बिठाएं, जो कन्वेंशनल थिंकिंग है। देखिए, इकबाल ने तीन वजूहात बयान की हुई हैं मुसलमानों के सवाल की, हमें उस पर भी गौर करना चाहिए। एक तो मलूकियत है, वो तो ख़त्म हो गई, यानी आपने जमहूरियत कबूल कर ली, अच्छा बशक दुनियाए इस्लाम में नहीं की गई, अच्छा आपकी पोजीशन जो है। दूसरी, इकबाल के नुक्ते निगाह के मुताबिक मुलायत है, अच्छा मुलायत से मुराद उनकी यही है कि ओरिजिनल थिंकिंग नहीं रही, तकलीद है, इज्तिहाद की कोई सूरत नहीं, तो ओरिजिनल थिंकिंग गायब हो गई। तीसरी, पीरी मुरीदी है जो अभी तक जारी है, और मजबूती से अब वो मार दिया पीर ने एक बच्चे को, उसकी टांग हाथ बाजू तोड़ के उसको बाजू के साथ उसके जिस्म को मारता रहा, ही डाइस। अभी इस किस्म के वाकया आपके पीर इस किस्म के तो हैं, मैं यही तो आपसे अर्ज कर रहा हूँ, यानी यहाँ हमारी अपनी हालत इस किस्म की है। तो इसको तो आप दूर कर सकते हैं जदीद मेथड्स इस्तेमाल करने से, जदीद तालीम से, और उसके साथ ही जो कोशिश हमारी है जदीद तरीक़ेकार इख्तियार करें। यू हैव टू कंट्रोल योर पॉपुलेशन, और ये तसव्वुर करना, देखिए खुदा ने भी इकबाल की तरह जैसे अल्लामा साहब दोनों तरफ चलते हैं ना। मैं पिछले दिनों एक लेक्चर दे रहा था यहाँ आपके नए ब्यूरोक्रेट्स को, ये नीपा के, हाँ जी नीपा क्या वो जो है नेशनल डिफेंस कॉलेज, तो मैंने उनको ये कहा कि अजीब बात है कि यहाँ जब भी हम कोशिश करते हैं कि कोई इस्लाह हो तो हमारा तर्ज़ अमल जो है वो क्या होता है। और उसी ज़मन में मैंने उन्हें बताया कि ये जो मुख्तलिफ डायमेंशंस हैं यानी जवाल की, उन जवाल की कैफियत में से हम आगे अभी तक नहीं निकल सके, ना ही ओरिजिनल थिंकिंग डेवलप हुई है, ना ही मलुकियत में भी आपने, अब उनके बेटे तैयार होना शुरू हो गए हैं आपके यहाँ, अब हमजा शरीफ आ गया आएगा आएगा, फिर वो क्या भुट्टो का डेंट क्या बिलावल बिलावल आ जाएगा, फिर वो परवेज लाई का बेटा क्या उसका नाम, हाँ ये सारे वो आ रहे हैं। अभी ये जमहूरियत में ही एक तरह से ला रहे, यानी मतलब ये है कि वी आर स्टिल नॉट आउट ऑफ रियल जेन्युइन डेमोक्रेटिक ऑर्डर। अच्छा, अब जिस वक्त ये सूरत हो जाए किसी कौम की, तो फिर तो वो सारा तखय्युल जिसकी बुनियाद पर आइडियोलॉजिकली ये मुल्क वजूद में आया है वो ख़त्म हो जाएगी, यू सी। और हमने तो खुद आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ सरेंडर कर दिया उन्हीं कंजर्वेटिव्स के हाथ में। मैं आपको मिसाल दे रहा था कि जिस तरह अल्लामा ने जिक्र किया हुआ है, मुझे वहाँ पर एक शख्स ने सवाल किया, फ्रंटियर का था, मुझे कहने लगा जी अल्लामा साहब ने तो ये कह रखा है, एक तरफ वो कहते हैं जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते, और दूसरे तरफ वो ये जवाब देते हैं अलीगढ़ के तलबा को कि मुझे बताओ इस जमहूरियत के अलावा और क्या अल्टरनेटिव है किसी मुल्क को चलाने का। लड़कों ने कहा कि मलुकियत या आमरीत, तो कहने लगे ये दोनों चीज़ें इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं। सो ही हैज़ एक्सेप्टेड डेमोक्रेसी एज ए लेसर ईवल, और जो उन्होंने गलतियां डेमोक्रेसी के मुतल्लिक बताई हैं वो अपनी जगह पे दुरुस्त हैं, लेकिन डेमोक्रेसी को उन्होंने शेर में बुरा कहा है, नॉट इन हिज नो नसर। और जहां तक रिकंस्ट्रक्शन लेक्चर का ताल्लुक है उसमें तो वो कहते हैं कि इस्लाम का मैसेज ही सुल्तानी जमहूर है,
اچھا اب یہ اسی طرح کی آپ کانٹرڈکشنس قرآن مجید میں بھی دیکھتے ہو. قرآن مجید میں اگر اللہ تعالیٰ ایک طرف کہتا ہے کہ بچوں کو قتل مت کرو, اللہ آپ کا ان بچوں کا رازق ہے, تو دوسری طرف سے یہ بھی کہتا ہے کہ بغیر کوشش کے تمہیں جو کچھ ملے گا کچھ نہیں ملے گا, جو بھی کرو گے اپنی کوشش سے کرو گے. اچھا اب یہ مطلب ہاؤ ڈو یو ریزالو دس کائنڈ آف کانٹرڈکشن؟ دونوں اپنی جگہ پر حقیقتیں درست ہیں. ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ سب کا رازق ہے, لیکن اللہ تعالیٰ رزق اسی کو دیتا ہے جو اپنی ایفرٹ سے لیتا ہے. نہیں ایفرٹ کرو گی تو نہیں ملے گی, نہیں ملو گی تو مر جاؤ, یا پھر ضبط نفس کرو, یا جو کیا کہتے ہیں فیملی پلاننگ کرو. اچھا اب یہاں جو آپ کی حالت ہے, آپ فیملی پلاننگ کا ذکر کرتے ہو تو ہنسنا شروع کر دیتے ہیں. ملا سے بات کرو تو وہ کہتا ہے یہ تو قرآن کا ہی خلاف ہے, اللہ تعالیٰ نے تو رزق ہر ایک کی جنم دن سے ہی مقرر کر رکھی. کہاں رزق مقرر کی ہوئی؟ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, ٹرینوں کے آگے بچے بیچ رہی ہیں عورتیں. آپ اخباریں تو دیکھیں جو حقائق ہیں, اور یہ کس طرح ہے یہ صحیح ہے؟ میں کس طرح اس کو قبول کر لوں؟ میری عقل ہی قبول نہیں کرتی, میں ایسے خدا کو نہیں قبول کرنے کو تیار جس کی آپ اس طرح انٹرپریٹیشن کریں. یہ تو نہیں خدا نے کہا, وہ اس معنوں میں تو آپ کا رازق نہیں. اور اس طرح کی جو باتیں وہ کرتے ہیں, پچھلے دنوں کسی میرے اپنے بچے نے مجھے آ کے ایک ویڈیو ٹیپ سنائی, اور اس پہ کسی عالم صاحب نے بڑی تفصیل سے وہی نظم جو علامہ نے مجھ سے منسوب کر کے نوجوانوں کو ایڈریس کیا ہوا ہے, یعنی جاوید کے نام, میرا طریقہ نہیں میری, میرا طریقہ میری نہیں فقیری ہے, خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر, اس شعر کی تفسیر وہ شخص بیان کر رہے تھے. اینڈ ہی ٹک اباؤٹ 1 آور, ایک گھنٹے کی یہ مووی ہے اس کا لیکچر, اور وہ بیان کر رہے تھے کہ فخر کی کیا اہمیت ہے. اچھا اب مجھ سے وہ بچے نے سوال کیا کہ وٹ ڈو یو تھنک آف دس تقریر ان ہمارے معاشرے کے متعلق. میں کہ یہ آپ کو تلقین کر رہے ہیں اخلاقی طور پر فقر اختیار کرو, مگر اس بات کی طرف غور نہیں کر رہے کہ پہلے آپ غربت اور افلاس کو دور کرو, چونکہ امام غزالی نے کہہ رکھا ہے اگر پیٹ میں روٹی نہیں تو ایمان نہیں رہے گا. اچھا اب میں نے کہا یہ غزالی کی طرف توجہ نہیں دے رہے, یہ کہتے ہیں بھوکے رہو لیکن اللہ اللہ کرتے رہو, فقر کرو. وہ فقر کس طرح آئے گا جب تک کہ بنیادی ضروریات ہی پوری نہ ہو؟ فقر کہاں سے آئے گا؟ اب تفق تو یہ ساری جو ہمارے ہاں علتیں ہیں وہ اسی کی وجہ سے ہیں کہ ہمارے ہاں ابھی تک سٹرگل جو ہے وہ اجتہاد کی اور تقلید کی جاری ہے. اب تو قتل و غارت تک پہنچ چکی ہے. تقلیدی اسلام لینا ہے یا اجتہادی اسلام؟ اقبال تو اجتہادی اسلام کے دائی تھے. پاکستان کے سارے جو خالقین ہیں, جو بھی اس کے بنانے والے ہیں, جو بھی بانیان پاکستان ہیں, سر سید, شبلی, جمال الدین افغانی, محمد عبدہو, اقبال, جنا, سب کے سب یہ اجتہاد کے قائل ہیں. وقت کی ضرورت کے ساتھ آپ بدلو, اس کا کوئی تعلق سیکولرزم سے نہیں ہے, کیونکہ سیکولرزم تو آیا ہی اس وجہ سے یورپ میں تھا کہ وہاں اجتہاد کی جو صلاحیت ہے وہ نہیں ہے. ان کے ہاں ساری بحث اس سے شروع ہوتی ہے کہ بائبل کے جو قوانین ہیں وہ بدلے نہیں جا سکتے, وہ اٹل ہیں, اور اگر ان کو بدلو گے تو وہ ایک طرح سے گندگی ہوگی, غلاظت ہوگی, پلیدگی ہوگی. پروفین کے معنی پلیدہ ہونا کہ ہے کہ خدا کے احکام بدلے نہیں جا سکتے, ان پر اجتہاد نہیں ہو سکتا. آپ کے ہاں تو عبادات اور معاملات میں تفریق ہے, اور اقبال نے تو صاف کہا ہے کہ کیا اس کو کہتے ہیں, ان کا جو فلسفے کا عطر ہے اقبال کا, وہ ہے ثبات فی التغیر, پرماننس ان چینج. واٹ آر دا پرماننٹ ویلیوز اینڈ واٹ آر سبجیکٹ ٹو دا لا آف چینج؟ پرماننٹ ویلیو تو آپ کی عبادات ہیں, آپ نمازوں کو چینج نہیں کر سکتے, اس میں پانچ وہ تو پانچ ہی رہیں گی, اور اسی طرح آپ کوئی روزوں میں تبدیلی نہیں کر, وہ تو تیس رہیں گے چاند کے مطابق. یہ چیزیں تبدیل نہیں ہو سکی, زکوٰۃ کی ریشو تبدیل نہیں ہو سکتی, حج کے جو احکام ہیں ان کو تبدیلی نہیں آ سکتی. باقی یہ درست ہے, آپ جو معاملات کی دنیا ہے اس میں اپنے وقت کے مطابق آپ چینجز کر سکتے ہو. اسی گفتگو کو ہم فارمل میں کنورٹ کر لیتے ہیں. آپ کے خیال میں
امت مسلمہ میں اجتہاد کا دروازہ دھیرے دھیرے بند ہوا یا کبھی کھلا ہی نہیں؟ نہیں, یہ تو بند ہونے کی بعض جو ہے وجوہات وہ بیان کرتے ہیں. جس وقت منگولوں نے حملہ کیا بغداد پر اور بغداد کا خاتمہ ہو گیا, دس از 1328 میں غالباً یہ حملہ ہوا ہے بغداد, 1328 ہے 14ویں صدی میں ہوا ہے بغداد پر جب منگول حملہ آئے ہوئے ہیں. اس وقت جب انہوں نے معتصم باللہ کو گائے کی کھال میں لپیٹ کے ڈنڈوں کے ساتھ قتل کر دیا تھا, معتصم باللہ اس وقت لاسٹ عباسی خلیفہ تھا, یہ اس وقت یہ سے انہوں نے علماء حضرات نے اجتہاد کے دروازے بند کر دیے تھے, یہ کلیم کیا جاتا ہے. لیکن اپیرنٹلی بقول اقبال کے, دیکھیے 36 اسکولز آف لاء ڈیولپ ہو گئے تھے اسلام میں. اچھا, اب یہ 36 اسکولز آف لاء جو ہیں ان میں سے ایک تو امامیہ کورٹ رہ گئی ہے اور ایک چار حنفی, مالکی, شافعی اور حنبلی, یہ اہل سنت والجماعت کی کورٹس رہ گئی. یہ تو ہو گئی نا شیعہ اور سنی, لیکن جو متروک ہو گئے ہیں فقہ کے مدرسہ آئے فکر, ان کو بھی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ بعض باتیں مثلا دیکھیے اسماعیلی فرقے میں اور دوسرے جو ہم بھول چکے ہیں جن کو, ان میں بعض عجیب و غریب ایسی باتیں ہیں جو کہ آج کے زمانے کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں. مثلا اسماعیلیوں میں آپ دوسری شادی قاضی کی حکم کے بغیر نہیں کر سکتے. اگر آپ دوسری شادی کے طالب ہو تو یو ہیو ٹو موو دا کورٹ آف دیئر مکھیا, مکھیا کہلاتا ہے وہ, ہی از ناٹ اے قاضی ان دا اسٹرکٹ سینس بٹ ہی از ایکچولی سم تھنگ ٹو ڈو ود یور ریلیجن. آپ کا ریلیجی ایک طرح سے کہہ لیجئے دینی پیشوا ہے. اچھا, اب اس دینی پیشوا سے آپ بیان کرتے ہو کہ میں دوسری شادی کی ضرورت کیوں محسوس کر رہا ہوں, اولاد نہیں ہے, پہلی بیوی کو آپ کیا مراد دے رہے ہو, اس کی ایما کیا ہے, اس قسم کی چیزوں کو دیکھ کے وہ اجازت دیتا ہے اور ریفیوز بھی کر سکتا ہے اور بیوی کو بھی بلا کے پہلی کو پوچھتا ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ اٹ از اے پروسیجر جس میں دوسری شادی کے اوپر, اسی طرح تیسری اگر کرنا چاہو دو موجود ہوں تو پھر اسی طرح آگے چلتا ہے, لیکن ان میں یعنی ایک کے بعد ہوتی نہیں ہے. اچھا, اب ٹونس میں انہوں نے وہی جو آیات ہیں شوہر کے متعلق کہ تم ایک کر سکتے ہو, ایک دو تین چار شادیاں کر سکتے ہو, اور پھر اس میں اگر انصاف نہیں کر سکتے تو بہتر ہے کہ ایک کاری مطمئن رہو. اچھا, اس قرآنی آیت کو لے کے ٹونیشیا نے مونوگمس میرج کر دی ہوئی یا قانون بنا دیا, ترکی تو سیکولر ہے نا. اب یہاں پرسوں چوتھ بلکہ کل شاید ٹی وی پر چینل پر غالباً ایکسپریس ٹی وی چینل پر ایک ڈیبیٹ ہو رہی تھی, ایک عالم وہاں پر موجود تھے جن سے یہ خواتین, ان میں میری بیگم صاحبہ بھی چلی گئیں اور اسی وجہ سے میں دیکھ رہا تھا کیونکہ یہ تو جج رہی ہیں, ان کو اسلامک قانون کا پتہ ہے. تو اس سے یہی بحث ہو رہی تھی کہ مرد کو حق صرف مرد کو طلاق کا ہے, اور وہ تسلیم یعنی اس بات پر نہیں آ رہے تھے کہ عورت جو ہے وہ کسی صورت میں بھی تنسیخ نکاح کروا سکتی, اور زینب کی مثال دے نہیں رہے تھے. اچھا, اب یہ عجیب بات ہے کہ ہمارے کورٹس اور خاص طور پر جسٹس کیکاؤس کی پہلی ججمنٹ ہے, یہ جج میڈ لاء ہے, ہمارے جو قانون ہے یہاں پر تنسیخ نکاح کا مسلم خواتین کا, اس میں خلا کا تصور ہے ہی نہیں, یہ جج نے بنایا ہوا قانون ہے. اچھا, کسی اسلامی ملک میں ہندوستان سمیت خلا کی بنیاد پر عورت طلاق نہیں لے سکتی, صرف پاکستان میں یا بنگلہ دیش میں. اور خلا جو ہے, اب اتنی وہ ڈاکٹرن کیکاو صاحب نے تو ایک ججمنٹ دی تھی, میری ججمنٹ اس کے بعد ایک آئی ہے جس میں میں نے یہ کہا تھا کہ جس وقت کوئی عورت خلا کے لیے موو کرے تو جج کا صرف یہی فرض ہونا چاہیے کہ وہ یہ دیکھے کہ اپنی مرضی سے کہہ رہی ہے کہ پیچھے اس کے اور تو نہیں ہے کوئی, یہاں ان پڑھ عورتوں کو اس طرح طریقہ بنا لیتے ہیں پیسے اکٹھے کرنے کا, کوئی ایسی بات تو نہیں ہے. نہیں تو اگر وہ یقین اس کو ہو جائے کہ یہ اپنی مرضی سے ہی کہہ رہی ہے اور اس کے پیچھے اور کوئی نہیں ہے تو ہی مسٹ تنسیخ کرے نکاح, اور اس پر وہ تو ہمیشہ سرنڈر کر دیتی ہے جو کچھ اس نے خاون سے لیا ہوا, تو وہ سرنڈر جب کر رہی ہے تو پھر اب لیٹسٹ جو پوزیشن اس کے بارے میں ہے
وہ بھی سن لیں. وہ یہ ہے کہ اسلامک ایڈوائزری کاؤنسل کے جو فارمر تھے چیئرمین, وہ اب تو ریزائر ہو گئے یا ان کو سبکدوش کر دیا گیا, ان کا ٹرم ختم ہو گئی, خالد صاحب مسعود. اچھا انہوں نے, میں نے ہی ان کو کہا تھا کہ اتنی زیادہ بھرمار ہو گئی ہے خلا کی بنیاد پر تنسیخ نکاح کی, کہ میرے زمانے میں میں نے یہ حکم دیا تھا جب میں چیف جسٹس یہاں کا تھا کہ جب بھی خلا کا کوئی مقدمہ آئے 3 ماہ کے اندر اس کا فیصلہ سنایا جائے, اگر خاوند نہیں پیش ہوتا تو اس کی عدم موجودگی میں فیصلہ کیا جائے. اچھا وہ اب 60,000 ہو گئی اس کی تعداد. اچھا وہ یعنی مطلب ہے خلا کی بنیاد پر تنسیخ نکاح کے لیے 5 سال 4 سال لگ جاتے ہیں. تو میں نے اسے سجیسٹ کیا تھا کہ آپ اس کو طلاق کے برابر بنا دو اور حکومت کو کہو کہ جو بھی عورت خلا لینا چاہے وہ صرف جہاں میرج کا رجسٹرار ہے اس کو خط لکھے کہ میں خاوند سے خلا کی بنیاد پر تنسیخ نکاح چاہتی ہوں, ایک کاپی خاوند کو بھیجے اور ساتھ یہ کہے کہ میں جو کچھ اس سے حاصل کیا ہے دینے کو تیار ہوں, اور خاوند کو خط لکھے جواب دے, وہ صلح کی کوشش کرے, نہیں ہوتی تو وہ 90 دن کے اندر اندر تنسیخ نکاح کر دیا جائے. یہ ریکمنڈیشن گئی ہوئی ہے فرام دی اسلامک ایڈوائزری کاؤنسل ٹو پارلیمنٹ, لیکن ابھی تک یہ جو حکومت ہے اس کی جرت نہیں ہوئی کہ اس قسم کی قانون سازی ہو سکے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی یہ اس قسم کی کہہ لیں, اس کو اگر جدیدیت کہہ جائیں, لیکن جو بھی آپ اس طرح کرنے کی کوشش کریں, آپ کی جو خواتین ہیں اب تو وہ اس اسٹیج پہ آ گئی ہیں کہ آج شادی ہوتی ہے تو اگلے دن علیحدگی ہو جاتی ہے, بیکاز جو بھی شادی ارینجڈ ہوتی ہے اس پہ کمپیٹیبلٹی آف ٹیمپرمنٹس اب نہیں ہو سکتی, بڑی مشکل ہو گئی ہے. کیونکہ میں جب تک جانتا نہیں ہوں جس سے میں شادی کر رہا ہوں اس سے میں کیا سے کروں. ایک وقت میں تو ٹھیک تھا جس طرح والدین نے کر دیا کر دیا, اب نہیں ہوتا یہ. اب میرے اپنے دوستوں میں احباب میں جن کی شادیاں ہوئی ہیں دوسرے ایک ہفتہ چلی, 10 دن کے بعد بیگم صاحبہ چلی گئی. سوشل پولیٹیکل سیناریو کی سبب بھی اس قسم کی انسیکیورٹی ہے. اس انسیکیور سوشل پولیٹیکل سیناریو میں اور جس میں ہم فکری بانچپن کا بھی شکار ہیں, کیا اجتہاد کی اجازت ہونی چاہیے؟ وہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ اجتہاد کی اجازت تو اسٹیٹ, اب دیکھیے اجتہاد کی اجازت اقبالین سینس میں تو پارلیمنٹ کا اختیار ہے اور وہ قانون سازی سے اس کا تعلق ہے. اب وہ بات نہیں ہو سکتی کہ ایک مفتی بیٹھ کے اجتہاد کر رہا ہے, وہ ختم ہو گیا. کس اور چاہے پارلیمنٹ جیسے پاکستان کی ایسے منتخب ہو کے آجائے, حافظ کے پاس ہی رہنا چاہیے. جیسے ہمارے ہاں کے پارلیمنٹ کی اسی کے, ہاں اب کہتے ہیں کہ جی یہ اجتہاد کیا کریں گے, یہ تو ان کو تو سمجھ نہیں کہ ڈگریاں ہی مطلب ساری جھوٹی. اچھا وہ ٹھیک ہے تو ڈگریاں تو سچی ہونی چاہیے, لیکن اپیرنٹلی یو سی دیر از اے کانسیپٹ ان ماڈرن جورسپروڈنس جس کو آرڈینری کامن مین کہتے ہیں. یہ آرڈینری کامن مین جوری کانسٹیٹیوٹ کرتا ہے. آپ کے ہاں بھی جو عدالتیں ہوتی تھیں انگریز کے دور میں, وہاں پہ کوئی 10 یا 15 افراد پر مشتمل جوری ہوتی تھی. یہ قانون دان نہیں تھے, دیور آرڈنری کامن مین, اور کبھی بھی جو فیصلہ جج کر رہا ہے اس کے خلاف نہیں گئے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کامن مین جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی سمجھ بوجھ دی ہے کہ اگر وہ حالات پر, حالات کی نبض پر ہاتھ رکھے ہوئے ہے تو وہ جان کے کہے گا آپ کو آپ درست کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی گائیڈنس کے لیے کچھ علماء بھی رکھ سکتے ہیں اور کچھ ایسے وکلاء جو کہ ماڈرن جورسپروڈنس سے بھی واقف ہوں وہ رکھ سکتے ہیں. اقبال کا یہی تخیل ہے, اقبال کے تصور کے مطابق مستقبل کے مجتہد وکیل ہوں گے جو آپ کے ایل ایل بی کی ڈگری حاصل کر چکے ہوں. وہ تو ان پرانے مجتہدوں کو نکال دیتے ہیں. اب وہ جو پرانا مجتہد ہے وہ ولایت فقیہ ہے جیسے ایران میں ہے, اور ایران از ان اسلامک تھیوکریسی. اچھا اب قائد اعظم نے کیٹیگوریکلی یہ اسٹیٹ کیا ہوا ہے کہ پاکستان تھیوکریٹک اسٹیٹ نہیں بنے گا. پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تھیوکریٹک اسٹیٹ کا تو تخیل ہی کیتھولک اسٹیٹ کا ہے, اسلامک اسٹیٹ کیسے سیکولر ہو سکتی ہے؟ اچھا اب اس میں اگر آپ
सोचें कि कौन सी स्टेट थेकुलर हो सकती है, थियोक्रेसी या थेकुलर थियोक्रेसी स्टेट हो सकती है, तो उस सिलसिले में भी आप रिकंस्ट्रक्शन अगर